أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام قرآن کا سفر اور میں ہوں آپ کا وہ سید طولہ شاہ بخاری. ناظرین, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین, کہ اللہ تعالیٰ اسی کتاب یعنی قرآن مجید کے ذریعے کچھ قوموں کو جو ہے ترقی عطا فرماتے ہیں, اور اسے چھوڑ دینے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں پستی میں جھونک دیتے ہیں. اسی حوالے سے ہم آج بات کریں گے, اسی حدیث مبارکہ کے حوالے سے, قرآن مجید کے حوالے سے, اور جو آج کے ہمارے گیسٹ ہیں بہت ہی جانی پہچانی شخصیت ریڈیو پاکستان میں, جن کی آواز میں آپ ترجمہ قرآن مجید سنتے ہیں, پروفیسر ہیں, ڈاکٹر ہیں, انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں, اور انہوں نے خود بھی جو قرآن مجید کا ترجمہ لکھنے کی جو کوشش کی ہے اور سعادت حاصل کی ہے, اس کے حوالے سے بھی ہم انشاءاللہ اپنے پروگرام میں گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر حبیب الرحمان عاصم صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ویلکم ٹو دی شو. آپ کا سر بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. گفتگو کا آغاز کریں گے اس حوالے سے, ماشاء اللہ جیسے کہ آپ نے قرآن مجید کا ترجمہ بھی جو ہے لکھنے کی سعادت جو ہے حاصل کی ہے, اس کے حوالے سے ہمیں بتائیں کہ آپ کو کیسے اچانک یہ شوق ہوا اور آپ نے کن اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن مجید کا ترجمہ لکھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آج کے اس پروگرام کے حوالے سے شکریہ ان تمام لوگوں کا جنہوں نے اس پروگرام کو ارینج کیا, اس ادارے کا کہ جس نے اس پروگرام کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کیا. یہ میرے لیے سعادت ہے کہ ہم آج قرآن مجید کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. کئی برس پہلے ریڈیو پاکستان سے میرا تعلق تو گزشتہ کوئی 42 سال کا ہے, اور لیکن کچھ عرصہ پہلے ریڈیو پاکستان نے قرآن مجید کا ترجمہ مکمل صوت القرآن میں ریکارڈ کرنے کا جب اہتمام کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت میرے حصے میں لکھی اور پورے قرآن مجید کا ترجمہ ریڈیو پاکستان میں ریکارڈ کیا گیا. یہ ترجمہ مولانا فتح محمد جالندری کا ہے, لیکن ریکارڈنگ کے دوران اور اس کے بعد مختلف لوگوں سے ملنے پر ایک چیز ذہن میں مسلسل آتی رہی کہ ہم جس علاقے میں رہتے ہیں اس علاقے میں مختلف قسم کے لوگ, مختلف مسالک سے تعلق, مختلف گروہوں سے ان کی نسبت پائی جاتی ہے, اور ایک خامخواہ کی جو تنگ نظری ہے وہ بعض اوقات رکاوٹ بن جاتی ہے, حتیٰ کہ قرآن مجید سے سیکھنے میں بھی بعض اوقات وہ رکاوٹ کا ایک ذریعہ بنتی ہے. جبکہ قرآن مجید تو ایک یونیورسل کتاب ہے اور تمام انسانوں کی رہنمائی کی کتاب ہے, تو اسی دوران یہ خیال آتا رہا کہ کیوں نہ کوئی ایسا ترجمہ مرتب کیا جائے. میں یہ قطعاً نہیں کہہ سکتا کہ میں نے کوئی نیا ترجمہ لکھا ہے, لیکن نئے انداز میں ترتیب ضرور دیا ہے کہ جس میں کم از کم بر صغیر کے ان جید علماء سے استفادہ کیا جائے جو مختلف گروہوں کے ساتھ ایک خاص نسبت رکھتے ہیں. یقیناً شاہ عبد القادر جو ہیں اس میں بہت بنیادی کردار ان کا ہے, یعنی سب کانٹیننٹ کے, سب کانٹیننٹ کے جو اردو میں لکھنے والے, ٹھیک ہے, عربی میں تو تفاسیر پڑھی ہوئی تھیں کچھ بہت ساری, تو ان میں سے جو معروف ترین مفسرین اور مترجمین تھے ان کو بنیاد بنا کے پھر ایک ترجمہ مرتب کیا, ٹھیک, جس میں جو ہے وہ علامہ شبیر احمد عثمانی سے لے کر مولانا محمد جوناگڑی اور مولانا سید ابوالعلیٰ مودودی, پیر کرم شاہ صاحب الازہری, حافظ عبدالسلام بٹوی, اور اس کے علاوہ اس کے آس پاس کے جو مختلف, آپ نے ان کے تراجم سے استفادہ کیا, ان سے استفادہ کیا, اور بنیادی کردار میرا صرف اتنا تھا کہ ایک تو زبان کی یہ سنت ہے کہ ایک خاص وقت کے بعد اس میں تبدیلی آ جاتی ہے, کچھ الفاظ نئی جنریشن اسے ترک کر دیتی ہے, چونکہ ہمارے ہاں برصغیر میں فارسی اور عربی کا ایک غلبہ رہا ہے تو اردو میں فارسی اور عربی کے الفاظ کثرت سے استعمال ہوتے تھے, اور ان تراجم میں جو سابقہ ترجمے ہیں ان میں یہ الفاظ موجود تھے, تو میں نے ایک تو اس کو آسان کیا,
اور دوسرا کسی بھی ایک آیت کے بارے میں اگر محسوس ہوا کہ اس میں کسی دوسرے مترجم یا مفسر نے ترجمہ تھوڑا سا ہٹ کے کیا ہے تو پھر اس کا باقاعدہ جائزہ لینا، کمپیریٹو اسٹڈی کرنے کے بعد یہ دیکھنا۔ زبان و ادب کا میں طالب علم ہوں اور گزشتہ طویل عرصہ جو ہے وہ اسی کی تعلیم میں وقت گزرا ہے، تو پھر اس میں یہ دیکھا کہ کون سا ترجمہ اس قرآنی آیت کے انتہائی قریب اور افراد کے لیے زیادہ آسان لفظوں میں بیان ہو سکتا ہے، تو وہ پھر کوئی 5 سال کی مدت میں اس کو مکمل کیا، پھر اس کا ریکارڈ ہوا۔ اور وہ کس نام سے اس کو وہ ویژول قرآن کے نام سے آج کل نشر ہو رہا ہے، نیٹ والے بھی اس کو نشر کر رہے ہیں، ابھی نیٹ کی سطح پر، باقاعدہ کسی ٹی وی چینل پر تو نہیں آ رہا لیکن نیٹ پر اور جو ان کا جو نیٹ والوں کا ہے اس میں تقریباً 12 گھنٹے روزانہ یہ نشر ہوتا ہے، لیکن اس کے پیچھے اس کا منظر بھی دکھایا جاتا ہے۔ بڑا کام تو ان کا ہے لیکن میرا کنٹریبیوشن ہے کہ میں نے اس ترجمے کو مختلف لوگوں کی مدد سے اور ان کے ترجموں کی مدد سے نئے انداز میں مرتب کیا ہے۔ تو کوئی آپ کو مشکلات بھی پیش آئی ہیں؟ کیونکہ بہت ہی سینسٹیو کام ہے، جب ہم قرآن مجید کا ترجمہ لکھتے ہیں تو ایک ایک ورلڈ کے لیے بہت سی جو ہے وہ ڈکشنریز کا مطالعہ کرنا پڑتا ہے، تو آپ کو اس حوالے سے کتنی آیات میں یا معنی میں کوئی ایسی مشکل؟ دیکھیے، یہ ایک محنت طلب کام تو ہے، اور جس طرح آپ نے کہا ہے کہ یہ سینسٹیو بھی ہے، سینسٹیو اس معنی میں کہ کسی بھی دوسری کتاب کا ترجمہ کرتے وقت بھی دیانت کا تقاضا یہی ہے کہ جو اصل ٹیکسٹ ہے اس کو دوسری زبان میں صحیح صحیح منتقل کیا جائے ملحوظ خاطر، لیکن اگر تھوڑا بہت اس میں بندہ جو ہے وہ اپنے انداز کو شامل کر دیتا ہے تو دیگر کتابوں میں اس کی گنجائش ہے، لیکن قرآن مجید کے حوالے سے اس بات کی گنجائش نہیں رہتی، اس میں ایگزیکٹ وہی ترجمہ اور وہی بات جو منتقل ہونی چاہیے۔ اور اس میں دنیا بھر کے علماء کا ایک اور اتفاق بھی پایا جاتا ہے، ہم یہ جو لفظ استعمال کرتے ہیں کہ ہم قرآن کا ترجمہ کر رہے ہیں تو ان کا خیال یہ ہے کہ یہ لفظ بذات خود کوئی بہت مناسب نہیں ہے، اس لیے کہ جو اللہ کا کلام ہے اس کو کسی دوسری زبان میں کوئی بشر منتقل نہیں کر سکتا، اسی وجہ سے اس کی ترجمانی ہوتی ہے، یعنی قرآن نے جو بیان کیا، اللہ تعالیٰ کا جو پیغام ہے، ہم اس پیغام کو اس کی صحیح روح کے ساتھ اور قریب ترین الفاظ میں جو اس کے معانی کو منتقل کرنے میں مدد دیتے ہیں ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، اور آئندہ بھی ایسا ہی ہوتا رہے گا، ہر آنے والی نسل میں اللہ تعالیٰ ایسے افراد کو یہ سعادت دیتا رہے گا کہ جو اس وقت کے لوگوں کے لیے اس قرآن کو زیادہ آسان بنا کر پیش کرتے رہیں۔ مرکزی معنی، بنیادی روح وہی رہے گی، البتہ آسانی کا پہلو جو ہے جو الفاظ متروک ہو چکے ہیں ان کی جگہ نئے لفظ جو آ چکے ہیں ان کا استعمال جاری رہے گا۔ صحیح، اور یہ ترجمہ جو ہے لکھنے کے لیے کن اصول کو جو ہے وہ رکھنا پڑتا ہے اپنے سامنے کہ ان قوانین کے تحت ترجمہ لکھا جائے، اور علماء کی آراء کیا ان کے حوالے سے؟ دیکھیے، سب سے بنیادی بات تو یہ ہے کہ کسی بھی زبان کے بارے میں خود واقفیت اور پورے طریقے سے واقفیت، جیسے میں نے ذکر کیا اور ایک دو بار اس کا اشارہ بھی ہو چکا کہ تقریباً ان کی 35-36 برس عربی زبان پڑھتے پڑھاتے گزرا، اور اب بھی محسوس یہ کرتا ہوں کہ بہت مزید سیکھنے کی ضرورت ہے، تو سب سے پہلے تو خود آدمی اس زبان سے شناسائی رکھتا ہو، ٹھیک ہے نا، جب اس کی شناسائی مکمل ہو جاتی ہے تو پھر اگر وہ سفر پہلے سے طے ہو چکا ہے تو یہ زیادہ آسانی مہیا کرتا ہے کہ پہلے اگر بیسیوں افراد نے یہ کاوش کر لی ہے تو کسی بھی آنے والے فرد کے لیے یہ نسبتاً آسانی ہے کہ اس نے کوئی نیا لفظ ایجاد نہیں کرنا، بلکہ پہلے سے جو ترجمہ ہو چکا، جو ترجمانی ہو چکی، اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے وہ اپنے وقت کے مطابق اس کو ڈھالنے کی کوشش کر لیتا ہے۔ تو وہ کتنے فیصد اپنا مزید اس کے اندر جو ہے مزید ترجمہ لکھا ہوا ہوتا ہے پہلے، تو بعد میں آنے والا جو مترجم ہوتا ہے وہ کتنے پرسنٹ گنجائش ہے کہ وہ مزید اس کو بدلنے کی جو ہے وہ صلاحیت رکھتا ہو؟ یعنی اس میں میں نے جو محسوس کیا تو کئی مقامات پر ایسا ہوا کہ جو جملے کی بنت ہے اور جملے کی جو ترکیب ہے، ایک تو اس کو بنیاد بنایا جاتا ہے، کیونکہ ترجمے مختلف قسموں کے لکھے گئے، مثلاً ایک گروپ ایسا ہے کہ جنہوں نے لفظی ترجمہ کیا، ٹھیک ہے نا، دوسرا گروہ ایسا آیا کہ جس نے اس کی ترجمانی تفسیری انداز میں کرنا شروع کر دی، یہ بھی ترجمہ ہے لیکن اس میں تفسیر کو بنیاد بنا کر جو اس کا مفہوم ہے وہ ادا کیا جائے، تیسرا گروہ ایسا آیا کہ جس نے
تفسیر اور لفظی ترجموں کے درمیان میں رہتے ہوئے با محاورہ ایسا ترجمہ کرنے کی کوشش کی کہ جو آیت میں الفاظ استعمال کیے گئے ہیں ان کا بھی خیال رکھا جائے اور اس میں کوئی اضافی الفاظ شامل کرنے کی ضرورت نہ پیش آئے، اور ساتھ ساتھ اگر کوئی ایسا لفظ ضرورت اس کی پڑ جاتی ہے جس کے بغیر ایک اجنبی زبان میں معنی پورا منتقل نہیں ہوتا تو وہ اس کو منتقل کرنے کے لیے اس لفظ کا اضافہ کرتا ہے۔ قرآن مجید کی آیات جو ہیں یہ دنیا کی یقیناً ایک بالکل منفرد آیات ہیں، یہ کتاب ایک بالکل منفرد کتاب ہے، یہ کوئی ایسا موضوع نہیں ہے جو ایک سلسلے سے شروع ہو اور ایک خاص وقت پہ جا کے مکمل ہو جائے، یہ کلام ہے اور کلام کے اندر خود کلام بات چیت کو کہتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ نے کلام کے انداز میں اس پورے قرآن مجید کو جو ہے وہ نازل فرمایا، تو اس لیے بعض اوقات کسی ایک بات کا تذکرہ کسی پہلی آیت میں کسی اور انداز سے چل رہا ہوتا ہے، یا تین چار آیات پہلے سے وہ بات چل رہی ہوتی ہے، درمیان میں کوئی اور جملہ معترضہ اس کا ذکر آتا ہے، پھر دوبارہ پہلی بات سے اس کو جوڑ دیا جاتا ہے۔ تو مترجم کو زبان کی مہارت، سابقہ جو ترجمے ہو چکے ہیں ان کا پورے طریقے سے مطالعہ، اور اپنے وقت کے مطابق ان لفظوں کو آسان کرنے کی مہارت، اور پھر ان کے درمیان میں اس بات کی کوشش کہ اپنی طرف سے کم الفاظ اس میں اضافہ کیا جائے، اس میں ایڈ، یہ جو ہم بریکٹ میں یوز کرتے ہیں اصل میں وہ اس مترجم کا اپنا ایک اس میں خیال ہوتا ہے، خیال ہوتا ہے، اور وہ خیال جو ہے وہ صرف اس وجہ سے نہیں کہ وہ مترجم کی اپنی کوئی تفسیر ہے، بلکہ جو جملہ بن رہا ہے قرآن مجید کا اس میں مقصود کیا ہے، اس مقصود کو ظاہر کرنے کے لیے آدمی اگر اس میں خود سے شامل کر دے اور بریکٹ کے بغیر تو وہ پھر قرآن مجید کے لفظ میں ایک طرح کا اضافہ ہو جائے گا، لیکن جب بریکٹ میں لکھا جائے گا تو پڑھنے والا خود سمجھ جائے گا کہ یہ اضافہ نہیں ہے بلکہ اس ترجمے کی آسانی کے لیے، تیسیر کے لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا تاکہ جملہ ایک مرتب انداز میں آدمی پڑھ سکے۔ تو یہ آسانی اور سہولت کا کے حوالے سے کچھ لوگوں نے اختیار کیا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ پوچھنا چاہوں گا آپ قرآن پاک کے حوالے سے، آیت مبارکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ تعالیٰ ان قوموں کی حالت نہیں بدلتے جن کو اپنی حالت آپ بدلنے کا وہ نہ ہو، شوق نہ ہو یا اپنی حالت نہ بدلنا چاہیں۔ تو آج اس کا کنسیپٹ یہ دیکھا جاتا ہے کہ جیسے حکمران کہتے ہیں ویسی رعایا، تو جبکہ آیت بتاتی ہے کہ پہلے رعایا کو بدلنا ہے تو ہی حکمران ملیں گے، تو اس طرح کنسیپٹ کلیئر کیجیے گا کہ کیا اس میں دیکھیے قرآن مجید کی یہ آیت جو ابھی آپ نے تلاوت فرمائی اور پروگرام کے بالکل آغاز میں ایک حدیث کا حوالہ بھی دیا، دونوں ہی بہت عظیم الشان جو ہے وہ تعلیمات ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ اللہ اس قرآن کے ذریعے سے قوموں کو عروج دیتا ہے اور اس قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں زوال پذیر کر دیتا ہے، بنیادی بات کیا ہے؟ بنیادی بات یہ ہے کہ قرآن ایک رہنمائی کی کتاب ہے، رہنمائی میں مختلف اصول، ضابطے، طریقے بتائے گئے ہیں، جو قوم بھی ان اصولوں کو اختیار کرے گی جو قرآن مجید میں بتائے گئے، ان راستوں پر چلے گی جو قرآن مجید میں رہنمائی کیے گئے، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس دنیا کی زندگی کو آسان کر دے گا، اور اگر وہ گروہ جو ہے وہ مومنین کا بھی ہے، اللہ پر ایمان بھی رکھتا ہے، تو نہ صرف یہ کہ دنیا ان کے لیے آسان ہوگی بلکہ عاقبت اور آخرت بھی ان کے لیے بہتر ہو جائے گی۔ بطور مثال قرآن مجید میں عدل اور انصاف قائم کرنے کا حکم دیا ہے، یہ ایک یونیورسل اصول ہے، سابقہ تمام آسمانی کتابوں میں اس کا ذکر ہوتا رہا اور قرآن مجید میں بطور خاص اس پر زور دیا گیا کہ دنیا میں انصاف قائم کرو۔ اب جو قوم بھی انصاف قائم کرے گی اللہ تعالیٰ اس ملک کو، اس قوم کو امن و سلامتی عطا کرے گا، گویا کہ قرآنی اصول پر جس قوم نے بھی عمل کیا اللہ تعالیٰ لازماً اس کا ثمر اس کو دے گا، غیر مسلم چاہے غیر مسلم بھی ہوں، لیکن دونوں میں فرق صرف اتنا ہے کہ غیر مسلم کو یہ فائدہ اس دنیا کی زندگی میں میسر آ جائے گا، اور مومنین کے لیے کیونکہ وہ اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو مانتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، اس فیتھ کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے آخرت میں بھی ان کے لیے اجر اور ثواب اور جنت رکھی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے صفائی ستھرائی قرآن مجید کا اصول ہے، اور نشے والی چیزوں سے بچنا قرآن مجید نے بتایا ہے، تو جو قومیں بھی نشہ اور چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے، صفائی ستھرے کا خیال کرنے والی ہوں گی، تو اللہ تعالیٰ اس دنیا کی زندگی کو آسان بنا دے گا،
اور جو قومیں اس پر عمل نہیں کریں گی چاہے وہ مومنین ہی کیوں نہ ہوں. یعنی یہ اس آیت کو اور اس حدیث کو ہمیں اپنے لیے بطور خاص اس لیے سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم نے بھی مومن ہونے کے باوجود مسلم ہونے کے باوجود قرآن کی ان تعلیمات پر عمل نہ کیا تو دنیا میں ہم اس کی نعمتیں اور برکتیں حاصل نہیں کر پائیں گے. اتنا کافی نہیں ہے کہ میں مسلمان ہوں اور اتنا کافی نہیں ہے کہ میں نے قرآن مجید کو چوم کر اوپر رکھ دیا ہے یا کبھی کبھار اس کی آیات میں وظیفے کے طور پر پڑھ لیتا ہوں. یا جب تک اس کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنایا جائے تو مومنین بھی اس کے فوائد سے محروم رہیں گے. جب حصہ بنا لیں گے تو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس نعمت سے سرفراز کرے گا اور آخرت میں بھی اس کا ثمر دکھائے گا. جی ناظرین, ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جو ہے بہت ہی اصلاحی گفتگو جاری ہے, یہ ہم لیں گے چھوٹی سی بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ناظرین, ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہم گفتگو کر رہے تھے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا کہ اسلام کے تناظر میں روشن خیالی کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ آج کل جو روشن خیالی بیان کی جا رہی ہے وہ اور قرآن مجید نے جو بتایا اس میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے, یہ ستم ظریفی ہے کہ ہم بہت سارے الفاظ جب استعمال کرتے ہیں تو یا تو اس کے معنی کو بدل لیتے ہیں اور یا پھر اپنی نیتوں اور ارادوں کو بدل لیتے ہیں. روشن خیال بذات خود ایک بہت ہی اچھا لفظ ہے, اور قرآن تو ہے ہی روشنی. جی, پورا دین ہی, اور پورا دین روشنی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا بنیادی مقصد یہ بتایا گیا ہے کہ آپ لوگوں کو تاریکی سے روشنی کی طرف لے کے آتے ہیں. یخرجہم من الظلمات الی النور, کہ وہ جو ہیں وہ تاریکیوں سے اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے کے آتے ہیں. اللہ نور ہے, نور السماوات والارض. قرآن نور ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور وہ خود اپنے کردار شخصیت کے اعتبار سے نور ہیں. تو یہ تو ہے ہی روشنی, لیکن جب ہم اس کو روشن خیالی کا ایک خاص لفظ دیتے ہیں ایک اصطلاح کے طور پر, تو جو لوگ اس لفظ کو ایجاد کرنے والے ہیں یا اس کو کثرت سے استعمال کرنے والے ہیں ان کے ذہنوں میں یہ بات بٹھا دی گئی کہ روشن خیالی کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے ان بنیادی اصولوں کو بہت زیادہ جو ہے وہ توجہ نہ دے, اس کو نظر انداز کرتا ہوا اور اپنی آزادی سے اپنی منمانی زندگی بسر کرنے کی کوشش کر رہا ہو, ہر ایک کے لیے محبت کا پیغام, ہر ایک کے لیے سہولت کا پیغام, ہر ایک کے لیے آسانی کا پیغام, لفظ بڑے اٹریکٹیو ہیں. محبت سے کون انکار کر سکتا ہے, سہولت اور آسانی کو کون چھوڑنا چاہتا ہے. لیکن ان لفظوں سے مراد کیا لیا جاتا ہے؟ مراد یہ لیا جاتا ہے کہ غلط ہو یا صحیح اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. تم غلط کو غلط نہ کہو اور اپنے انداز میں جو جس کو اچھا لگتا ہے اس پر عمل کرتا رہے. سبھی اچھے ہیں, سبھی مل کر رہیں, سب مل کر رہنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن سبھی اچھے ہیں یہ جملہ یقیناً ایک سوالیہ نشان پیدا کرتا ہے. اگر سبھی اچھے ہوتے تو اللہ تعالیٰ کو یہ نبیوں کا سلسلہ بھیجنے کا کیا, اس کی کیا ضرورت تھی؟ کتابوں کا ایک سلسلہ قائم کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور آخرت میں جنت اور دوزخ اور سزا اور جزا, اس کا یہ سارا کا سارا فلسفہ ہی ختم ہو جاتا ہے. اگر سارے ہی سارے اچھے ہیں, یقیناً کچھ عمل برے ہیں, کچھ کام برے ہیں, کچھ باتیں بری ہیں, کچھ ایکشنز برے ہیں, تو جو برا ہے اس کو ختم کیا جائے اور جو اچھا ہے اس کو پروان چڑھایا جائے. اس اعتبار سے اللہ رب العزت نے جہاں یہ فرمایا کہ تم میری بندگی کرو, وہاں یہ بھی فرمایا کہ میرے ساتھ کسی اور کو شریک مت بناؤ. تو اگر کوئی شخص یہ کہے کہ جو مشرک ہیں ان کا شرک بھی جائز اور جو اللہ کی توحید کو اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کو اختیار کرتے ہیں وہ بھی ٹھیک, تو یہ بات تو مشرکین مکہ بھی کہا کرتے تھے. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کرتے تھے کہ چلو ہم اتفاق کر لیتے ہیں, ایک روز آپ اپنے خدا کی عبادت کر لیا کریں اور ایک روز ہم اپنے بتوں کی پرستش کر لیا کریں گے. تو اللہ تعالیٰ کے رسول کے لیے یہ بہت آسان تھا, نہ جنگیں ہوتی, نہ ہجرت کرنا پڑتی, نہ نقصان اٹھانا پڑتا, اور یہ کمپرومائز کر کے سارے ہی اپنے اپنے مسلک اور اپنے اپنے مذہب کے مطابق دنیا میں اپنی عبادتوں کو پورا کر رہے ہوتے. اللہ رب العزت نے صرف ایک طریقہ بتایا اور وہ یہ ہے کہ دنیا میں حق کا دین اور سچائی کا دین تو ایک ہی ہے, جو اللہ نے بھیجا, جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا اور اس سے پہلے سابقہ انبیاء بیان کرتے رہے. ٹھیک ہے نا, یہ حق کا راستہ ہے.
جو اس حق کے راستے پر آئے گا اسے لازماً باطل کے راستے کو چھوڑنا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ باطل کو بھی اور جو کفر ہے یا جو زیادتی ہے اور جو ظلم ہے وہ بھی ساتھ ساتھ چلتا رہے، جہالت بھی ساتھ ساتھ چلتی رہے، اور اس کے ساتھ ہم اللہ کا ذکر بھی کرتے رہیں اور جو ہے وہ قرآن کا ذکر بھی کرتے رہیں۔ تو اللہ رب العزت جو ہے نا وہ ایک خالص قسم کا راستہ بتاتا ہے۔ وہ جو اقبال کا فرمان ہے کہ باطل دو ہی پسند ہے، حق لا شریک ہے۔ باطل جو ہے نا وہ کئی راستوں کو، دو راستوں کو تو کم از کم اپنے ساتھ لے کے چلتا ہی ہے، اچھا برا سب ساتھ چلے گا، لیکن حق لا شریک ہے۔ شرکت میانۂ حق و باطل نہ کر قبول، تو حق اور باطل کے درمیان میں کوئی ایسا راستہ تلاش مت کر کہ جو دونوں کو ساتھ لے کے چلنے والا ہو۔ یہ باطل کیسے اچھا اور برا راستہ ساتھ لے کے چلتے ہیں؟ دیکھیے باطل اس طرح چلتا ہے بالکل ایسے کہ جیسے کوئی شخص اپنا مال بیچنا چاہتا ہے، دودھ بیچنا چاہتا ہے، تو دودھ کی ایک مقدار تو موجود ہے جو اس نے صحیح طریقے سے حاصل کی، لیکن اس دودھ کو بڑھانے کے لیے وہ اس میں پانی ملا دیتا ہے یا کوئی اور اس کے اندر چیز شامل کر دیتا ہے، تو اب یہ جو اضافہ اس میں کیا گیا ہے یہ باطل ہے، یعنی یہ زیادتی ہے، کیونکہ وہ اس کو دودھ کہہ کر بیچ رہا ہے، اس کو پانی کہہ کر نہیں بیچتا، وہ اس کو دودھ کہہ کے بیچتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول اور انسانی دنیا، انسانی معاشرہ یہ پسند نہیں کرتا کہ آپ مجھے دودھ کے ساتھ بہت ساری چیزیں ملاوٹ کر کے مجھے بیچیں اور مجھے کہیں کہ یہ دودھ ہے۔ اللہ کہتے ہیں جو دودھ ہے وہ دودھ ہے، یعنی جو حق ہے وہ حق ہے، اس کے ساتھ بتوں کی پرستش، اس کے ساتھ غیر اللہ کی پرستش، اس میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں کچھ الٹی سیدھی جو ہے وہ باتیں اور خیالات، ان کو شامل مت کیا جائے۔ اسی وجہ سے تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ باقی گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک معاف نہیں کرے گا، ٹھیک ہے نا۔ والدین کی خدمت بھی کرو اور والدین کے ساتھ بدتمیزی بھی کرو، تو خدمت اپنی جگہ چل رہی ہے، بدتمیزی اپنی جگہ چل رہی ہے، تو یہ دونوں اسلام پسند نہیں کرتا۔ اسلام کہتا ہے کہ تم خدمت بھی کرو اور عزت اور احترام بھی دو۔ یہ مکمل دین، ایک سچائی، ایک حقیقت، اس کو پسند کیا جاتا ہے۔ اس لیے پیوریفیکیشن جو ہے نا، جس کو ہم تزکیہ کہتے ہیں، یہ عمل میں بھی، کردار میں بھی اور اپنے نظریات میں بھی، اس کو خالص کر کے جو شخص پیش کرتا ہے وہ حق کے راستے پر چلنے والا ہے۔ تو روشن خیالی کا اگر تو معنی ہے حق کو تلاش کرنا، حق پر عمل کرنا، حق کو فروغ دینا، تو سر آنکھوں پر، یہ تو ہم اسی کی پکار لگاتے ہیں، اسی کی طرف بلاتے ہیں۔ لیکن اگر روشن خیالی کا مطلب یہ ہے کہ غلط کو غلط مت کہو اور صحیح کو اس کے ساتھ شامل کر کے سب اکٹھے چلتے رہیں، تو اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا اور اللہ اس کو پسند نہیں کرتا۔ بالکل ٹھیک۔ اور بعض لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ جس طرح کے بعض لوگوں کو یہ ماننا ہے کہ جی حقوق اللہ پہ زور دیتے ہیں، حقوق العباد سے پیچھے رہ جاتے ہیں، اور بعض حقوق العباد کا بہت خیال رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لوگوں کے حقوق ادا کریں، اللہ تعالیٰ کی عبادتیں معاف ہو جائیں گی۔ تو ایسے لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ حقوق اللہ، حقوق العباد دونوں کس قدر اہمیت کے حامل ہیں؟ دیکھیے اصل میں تو یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ جب ہم یہ کہتے ہیں نا حقوق العباد، تو حقوق العباد کس نے بتائے؟ اسی اللہ نے بتائے۔ جب اللہ کی بات مانیں گے تو حقوق اللہ اور حقوق العباد بیک وقت جو ہے نا وہ پورے ہو رہے ہوں گے۔ خود قرآن مجید نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بیلنس قسم کی زندگی گزارنے کی تعلیم دی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں سورہ رحمان کی مشہور آیات میں کہ اللہ نے زمین و آسمان کو ایک توازن کے ساتھ بنایا، میزان قائم کی ہے۔ میزان اس لیے قائم کی ہے کہ اے لوگوں تم بھی میزان قائم کرو۔ میزان کا مطلب کیا ہے؟ کہ جس کا جتنا حق ہے اس کو اتنا حق دے دیا جائے اور اس کے مطابق ایک بیلنس اور ایک اچھی زندگی بسر کرنے کی کوشش کی جائے۔ اس لیے وہ لوگ کہ جو نماز پڑھتے ہیں، اگر وہ بندوں کے حقوق ادا نہیں کر رہے تو وہ نماز کی حقیقت کو نہیں جانتے، اور وہ لوگ کہ جو لوگوں کے درمیان میں خیرات تقسیم کرنے اور ان کے رفاہی کاموں میں شریک ہوتے ہیں لیکن نہ اللہ کے سامنے سجدہ کرنے سے وہ گریز کرتے ہیں، وہ بھی حقیقت سے دور ہو گئے۔ یعنی شیطان کو کیوں راندہ درگاہ بنایا گیا صرف ایک سجدہ نہ کرنے کی بنیاد؟ اس لیے دونوں کام بیک وقت کرنے ہیں، یہ ایک مکمل پیکج ہے۔ اسلام کو اجزاء میں تقسیم نہ کیا جائے، خانوں میں تقسیم جو بھی کرے گا، تو جیسے انسان اپنی زندگی کو خانوں میں تقسیم نہیں کرتا، وہ بہت سارے کام ملا کر کرتا ہے، تب کہیں جا کر اس کی شخصیت مکمل ہوتی ہے، اس کا خاندان مکمل ہوتا ہے، اس کی معاشرت مکمل ہوتی ہے۔ تقسیم کر دے گا تو خود بھی پریشان ہوگا اور دوسروں کو بھی پریشان کرے گا۔ اس لیے اللہ کے حقوق
اور بندوں کے حقوق، اور اللہ کے حقوق بندوں کے حقوق پورے کیے بغیر ہو ہی نہیں سکتے. اس کی ادائیگی کے لیے اللہ کے رسول کا فرمان کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے، قیامت کے روز ایک بندے سے پوچھیں گے اللہ تعالیٰ کہ میں دنیا میں پیاسا تھا، کیوں میری پیاس نہیں بجھائی؟ وہ کہے گا اللہ تجھے کیسی پیاس، تو رب العالمین ہے. فرمائیں گے کہ میں بھوکا تھا، مجھے کھانا کیوں نہیں کھلایا؟ وہ کہے گا کہ اللہ تجھے بھوک کہاں، تو رب العالمین ہے، تجھے تو بھوک نہیں لگتی. میں بے لباس تھا، مجھے لباس کیوں نہیں دیا؟ ان سارے سوالوں کے جواب میں جب وہ یہ کہے گا کہ اللہ تجھے ان چیزوں کی حاجت نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اگر تو نے میرے فلاں بندے کی بھوک مٹائی ہوتی، پیاس مٹائی ہوتی، اس کو لباس دیا ہوتا، تو مجھے اس کے پاس پایا ہوتا. اس لیے دونوں کے درمیان میں ایک بیلنس قائم کرنا، بلکہ دونوں کو ساتھ لے کے چلنا، یہ اللہ تعالیٰ کی تعلیم. یعنی ایک طرف صرف حقوق اللہ یا حقوق العباد پر زور دینے کی ضرورت، یہ تقسیم کرنے کی ضرورت ہی نہیں، یہ غلط تصور ہے، غلط تصور ہے. اور آج ہم معاشرے کی ترقی کے لیے جس معیشت کا جو ہم رونا روتے ہیں، اسی میں اگر ہم دیکھیں کسی قوم کی ترقی کے لیے معیشت کا اوپر چلے جانا، جبکہ ترقی جو ہے باقی اخلاقی حوالے سے بہت ہونا بہت ضروری ہے، اور اسی کی ہمارے ملک میں کمی پائی جاتی ہے کہ اخلاقی اعتبار سے ہم اتنا پیچھے ہیں. تو جو قومیں ترقی کرتی ہیں یقیناً معیشت بھی تبھی اوپر جائے گی جب آپ اپنے اخلاقی جو ہے ترقی کے لیے کوشش کریں گے. دیکھیے جب ہم معیشت کہتے ہیں نا، تو معیشت پیسے کا نام نہیں ہے، معیشت تو ان تمام اسباب کا نام ہے جس سے انسانی زندگی کو سہولت ملتی ہے. میں اچھا کھانا کھا لوں خوش ہو جاؤں گا، لیکن کیا میری خوشی کا معیار صرف ایک اچھا کھانا ہے، ایک اچھا بستر، ایک اچھی گاڑی، ایک اچھا گھر؟ یقیناً ایسا نہیں ہے، بلکہ میرے جذبات، میرے تعلقات، میرے معاملات، یہ سب کے سب مل کر اس خوشی کو مکمل کرتے ہیں. اس وجہ سے وہ لوگ جو پیسہ بنا رہے ہیں وہ معیشت کو بہتر نہیں بنا رہے. معیشت کو بہتر وہ بنا رہے ہیں جو اپنے لیے بھی رزق حلال کے راستے کھولتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی رزق حلال کے راستے کھولتے ہیں اور ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرتے ہیں. اور اللہ رب العزت کا یہ حکم ہے کہ تم رزق حلال، بالکل حلال طریقے سے جو پیسہ کماؤ، جو مال کماؤ. اب یہ مال کما لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد پھر اس میں سے مسکینوں کے حقوق ہیں، یتیموں کے حقوق ہیں، والدین پر خرچ کرنا ہے، بیوی بچوں پر خرچ کرنا ہے، اپنی ذات پہ خرچ کرنا ہے، اپنے پڑوسیوں کو دینا ہے، ضرورت مندوں میں تقسیم کرنا ہے. دو شرطیں بنائی گئی ہیں مکمل خوشی کے لیے، معیشت کو ترقی دینے کے حوالے سے بھی اور مکمل خوشی کے لیے بھی. ایک کہ جو رزق کماؤ وہ حلال ذریعے سے کماؤ، دوسرا یہ کہ جو رزق کماؤ اسے اچھے طریقے سے تقسیم کرو. تو جو ان دونوں کاموں کو اختیار کرتا ہے اس کا مال بھی بڑھے گا اور اس کی معیشت بھی بہتر ہوگی اور خوشیاں اور جو سہولتیں ہیں وہ بھی یقیناً اس میں اضافہ ہوگا. ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا سر، آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام کے لیے. جی ناظرین، آپ نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے قومیں ترقی کرتی ہیں. یقیناً اپنی ترقی کے لیے، اپنے معاشرے کی ترقی کے لیے اور ملک کی ترقی کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے کہ ہم قرآن مجید کے پیغامات کو سمجھیں، قرآن مجید پر عمل کریں. صرف پڑھ لینے سے کام نہیں ہوگا. اور اپنے فیڈ بیکس ہمیں ضرور بتائیے گا، جس موضوع کو آپ قرآن پاک کے حوالے سے شامل کرنا چاہیں اپنے فیڈ بیکس میں ہمیں ضرور بتائیں. اور یہیں پہ پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. لعلكم تعقلون.